अस्सलाम वालेकुम नादरीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नादरीन, आपको पता है मेरी आदत का मैंने बहुत ज़्यादा प्रोग्राम किए हैं जिनमें बच्चियाँ, बेटियाँ, बहनें आती हैं और मैं हमेशा जो है उनको ना इस चीज़ की परवाह नहीं करता हूँ कि मैं चैनल पे काम कर रहा हूँ या मैं जिस प्लेटफॉर्म पे काम कर रहा हूँ यहाँ पे मिस, मैडम, मेम वगैरह चलता है। मैं इखलाकियात के दायरे से कभी बाहर नहीं जाता हूँ। मेरे लिए सब मेरी माएँ, बहनें और बेटियाँ होती हैं। मैंने पहले बेटी का प्रोग्राम किया था। इनको जो है ना अपने देवर से और अपने हस्बैंड से जो है ना एक शिकवा है कि उन्होंने जो है ना कानूनी तकाज़ों के मुताबिक अगर औरत अपना खुला लेती है ना तो जहेज़ उसको वापस से मिलता है, लेकिन अगर हस्बैंड जो है वो डिवोर्स दे तो फिर वो जो है ना जहेज़ का सामान वापस करने का मजाद है। ये लॉ है, कानून आपको बता रहा हूँ। अब इनके जो देवर है ना वो वकील हैं और आपको पता है मेरा भी एक बेटा वकील है, भाई और सारा आधा ख़ानदान वकीलों का है। ये चीज़ जो है ना मैं आपको कंफर्म बताऊंगा। वकील जो भी होता है ना, मेरी बात आपने याद रखनी है, बुरा माने अच्छा माने, लेकिन मैं आपको रियलिटी ग्राउंड पे बात बता दूंगा। बैंक इनको गाड़ी क्यों नहीं देता? आप ये देखें, वकला अगर अपना कहीं पे तारुफ करवा देना कि हम वकील हैं तो यकीन करें अगला बंदा बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो जाता है। इसकी वजह यह है कि वकला ने जो है ना अपना जो है जब भी इनका कोई अपना ज़ाती मैटर होता है ना उसको, यानी जो अगली पार्टी होती है, एक्स पार्टी जो होती है या फिर बी पार्टी या सी पार्टी कह लें, आप देखें उनको इस तरह ये उलझा देते हैं ना कि वो बंदा जो है ना आखिर घुटने टेकने पे मजबूर हो जाता है। ये तो बेचारी खातून है। इनका शिकवा ये है कि इनके हस्बैंड ने जो है ना इनको डिवोर्स दी है। वो इनका जहेज़ जो है ना 100 तोले के करीब सोना है और काफ़ी कीमती अशिया, तफसील ये आपको खुद बताती हैं। और ये उसका इन्होंने केस कर रखा है, सेशन कोर्ट में केस चल रहा है वो जो है जहेज़ वापसी का। तो इनके जो देवर है ना उनका नाम भी ये बताती हैं और ये बताती हैं कि उन्होंने मुद्दई बनकर जो है ना इस खातून के ऊपर 324 की दफ़ा, एक दफ़ा जो है कि इन्होंने जो है बदनीति से कागज़ जो है वो यानी कि 2 नंबर तैयार किए हुए, एक बैंक का कोई ऑर्डर था। और उसके अलावा मुझे लोअर माल के इलाके में जो है ना डेफिनेटली ज़िला कचहरी का ये वाक़या होगा कि जी मुझे धमकियाँ दी हैं। एक खातून एक वकील को धमकियाँ दे रही है और वकील कहाँ खड़ा है? कोर्ट के अंदर। मेरी तो समझ में ये बात नहीं आती। अगर आपकी समझ में आती हो तो आपने ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। बेटे आप ये बताएं, आपकी शादी के बाद आपके हस्बैंड ने आपको जो है डिवोर्स दिया, कितना सामान है आपका जो आपको वापस नहीं कर रहा हो? अस्सलाम वालेकुम शाहिद भाई, मैं आपके प्लेटफॉर्म पे आई हूँ, बहुत आपके लिए थैंकफुल हूँ कि आपने एक बेटी की इज़्ज़त रखी। मेरा 100 तोले सोना है, हक महर 40 तोले सोना है जो मेरे निकाहनामे पे दर्ज है। ठीक बेटे ये सारी चीज़ें जो इनकी प्रूव रसीदार हैं जी। मैंने पिछले प्रोग्राम में अपने निकाहनामा लगाया था जिस पे लास्ट में लिखा हुआ था कि जितना ये 47 तोले सोना हमने डाला है वो लड़की की मलकियत होगा। ठीक है। उसके बाद उसने नेशनल बैंक में प्लज करवाया हुआ था। मेरे ससुर क्लर्क थे उस ज़माने नेशनल बैंक के, तो आपको पता है उन पे कुछ लगते नहीं हैं, जो फीसें वगैरह होती हैं वो नहीं कटते उनके। तो उन्होंने मुझे एक पेपर दिया था नेशनल बैंक का, और नेशनल बैंक में ना वो कि भाई बेटा मैं इधर आपका जेवर प्लाज कर रहा हूँ जी। ये हमारा, मेरे एक्स ने कहा जी ये हमारा जो हसनैन मिर्ज़ा है कि ये जी हमारा जो है ख़ानदानी जेवर है। मुझे एक बात बताएं, बीवी के पास 100 तोले सोना है, हामद कौन सा हामद होता है अपनी माँ से मांगता है खानदानी जेवर, और माँ ने शादी कर दी हुई है तो उसके बाद माएँ देती हैं कि बेबी से लो ना और उससे ले लो। बेटा मुझे ये बताएं कि आपको जेवर का केस है कितनी देर पहले का आपने किया हुआ? मैंने 2016 में किया था जब मुझे डिवोर्स हुई थी। उससे पहले अभी तक चल रहा है? अभी तक चल रहा है। एक में 8.5 लाख इन्होंने जज अप्रोच कर लिया, मेरे वकील पर अप्रोच कर लिया, जिसमें मैंने तस्वीरें भी लगाई हुई हैं। खुदारा कब जो है ना मेरे कानून जो है बनाने वाले, कानून पर अमल कराने वाले जो अदारे जो अदलिया है हमारी, कब इनको जो है इस चीज़ का एहसास होगा? मैं आज जो ना प्रोग्राम करने के चक्कर में नहीं था। बेटी का फ़ोन आया और इसने कहा कि शायद अंकल मेरा कोई भी परेशानी हाल नहीं बना, आपके पास मैंने आगे प्रोग्राम भी किया है। तो मैंने इनको कल का टाइम दिया। फिर मेरे जहन में ये बात है कि यार ये काम वो होते हैं कि जिनको मैं खुदा को राज़ी करने के लिए करता हूँ ना। मैं आपको लोगों को बताता हूँ कि मैं कोई फरिश्ता नहीं हूँ, लेकिन ये है कि मेरे दिल में खौफ खुदा होता है और मैं ये सोचता हूँ कि या खुदाया मैंने कल को मर जाना है, मेरी नीयत को तुम देख रहे हो तो परवरदिगार शायद जो है मेरी मंजिलें आसान कर दे। कब मेरी अदलिया को, मेरे जजिस को यह इस चीज़ का एहसास होगा यार अगर इसका बनता है तो इसको दे देना, वरना इसको कहीं जाओ बीबी दफ़ा हो तेरा कुछ नहीं बनता, ताकि वो जाके बेचारी ये तो उसका एहसास हो ना मेरा केस ख़त्म हो गया। 16 का केस चल रहा है, 2023 आ गया, अभी ये दादी परदादी बन जाएगी, नानी परनानी बन जाएगी, केस ऐसे ही चल रहा होगा। तो ये जो है ना पाकिस्तान के कानून के ऊपर क्यों यहाँ पे सजाए मौत बयान कर दी गई है? इसकी रीज़न ये है कि जो हमारी NGOs हैं उन्होंने पटिशन दायर कर दिया, स्टे ले लिया उन्होंने कहा है पाकिस्तान का कानून जो है ना जेन्युइनली ब्लाइंड है, यानी ताकतवर जो होता है ना उसकी गर्दन में ये फंदा फिट नहीं आता। जो ही कोई कमज़ोर इनके हाथ लगता है उसके गले में फंदा डाल के उसको लटका देते हैं।
یہ پاکستان کا قانون ہے جس وجہ سے سزائے موت کو بین کر دیا گیا ہے. تو میں تو یہ چاہتا ہوں کہ یار عدالتیں یا عدلیہ جو ہے یا ججز جو ہیں ان کو بھی ہماری طرح احساس کرنا چاہیے. مجھے بڑی رات ساری کا میں جاگا ہوں, بڑی نیند کی شدت تھی, میں نے بالکل غفلت اور لاپرواہی نہیں بدلی, اور اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو ہے نا میں نے اس بیٹی کو بلایا. خدا را تھوڑے سے ہوش کے ناخن لیں, اور اس بیچاری کو اگر بنتا ہے اس کو دے دے, ورنہ کیوں لٹکایا ہوا ہے. اس کی ریزن نہیں مجھے سمجھ آتی کہ یہ وہ کیسز ہوتے ہیں جن میں نہ آپ کو فرانسک کی ضرورت ہوتی ہے, نہ آپ کو کوئی نقشہ نویس کی ضرورت ہوتی ہے, نہ کوئی ایویڈنس ہوتی ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا. اس کی جہیزگی رسیدات جو ہیں, جو چیزیں اس نے عدالت میں ساری جمع کروائی ہیں, ان کی روشنی میں جو ہے گواہان بلا کے دکانداروں کو بلا لیں کہ اس خاتون نے وہ زیور خریدا ہوا کہ نہیں خریدا. اس کو لٹکانے والا اس میں میٹر کیا ہے مجھے میری سمجھ میں نہیں آ رہا. بیٹے آپ کے جو ہسبینڈ ہیں انہوں نے آپ کے اوپر مقدمہ درج کروایا یا آپ کے جو دیور نے کروایا میں؟ جی میرے دیور نے وکیل ہے کاشف علی مرزا, پرائیویٹ اسکولوں کا فیک ایک صدر بھی بنا ہوا ہے. بیٹے ایف آئی آر وہ کٹواتا ہے, وہ کروا رہا ہے جی, ہر جگہ میرے بھائیوں پہ, میرے پہ. اب یعنی کہ میں عدالت جاتے ہوئے ڈرتی ہوں کہ مجھے ادھر ہی اشتہاری کر کے شاید پکڑی نہ جاؤں. مجھے اب بتائیں کہ میں اگر اشتہاری کیسے ہو سکتی ہوں, مجھے تھانہ بلائے تو میں نہ جاؤں نا, جب تھانے مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا. ناظرین دیکھیں کہ 324 کی جو ہے نا دفعہ اس بیٹی کے اوپر لگوائی ہے, اور کیا لکھا ہوا ہے کہ جی انہوں نے جو ہے نا فائرنگ کروائی ہے, میرے پر حملہ کروایا ہے. جو انہوں نے مجھے بتایا ایف آئی آر میں پتہ نہیں کیا, وہ تو میں دیکھوں گا تو پتہ لگے گا. 324 تو یہی نظر آ رہا ہے. تو میں آپ یہ دیکھیں میرا بیٹا وکیل ہے, میرے والد جو تھے وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی پریکٹس کرتے تھے, بڑے بمباٹ اور بڑے منجے ہوئے ایڈوکیٹ تھے. میرے والد صاحب چودھری رحمت علی سینئر ترین قانون دان تھے. میرے بھائی ڈسٹرکٹ جج تھے چودھری نبی احمد صاحب. تو آپ یہ دیکھیں کہ میں اس کے باوجود آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں نا یار, وکلا اگر جو ہے نا میری بات یاد رکھیے گا, جو آج کی صدی میں یا اس دہائی میں جو وکلا کر رہے ہیں یار, ان کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے. ان کو یہ چاہیے کہ معاشرے کے اندر اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو وکیل, یہ خدا کا نام ہے, میری بات یاد رکھیے گا. ہم لوگ یہاں پہ ہوا میں اڑتے پھرتے ہیں لیکن ہم نے خالی ہاتھ جانا ہے. ہمارے کسی نے کام نہیں آیا, ایون کہ ہماری اس اولاد نے جس کی خاطر ہم اندھے ہوتے ہیں. ہماری جو دوزخ ہے نا پیٹ کی, یہ بعد میں ہوتی ہے, پہلے ہمیں اپنی اولاد نظر آ رہی ہوتی ہے. اور جس جگہ پہ آج میں بیٹھا ہوں نا 100 سال کے بعد اس جگہ پہ وہ بندہ بھی نہیں ہوگا جو مجھے جانتا ہوگا. یہ زندگی کی حقیقت ہے. میں نے کئی پروگرامز میں آپ کو بتایا ہے کہ زندگی جو ہے نا صرف اتنی ایک دروازے سے گھسنا اور دوسرے سے باہر نکل جانا ہے. میری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی تھی. اب آپ یہ دیکھیں زندگی ایوریج جو ہے نا 60 سال کی ہے, ہماری 60-65 سال کی ایوریج عمر ہے نا. آپ 70,000 سال کی ایک رات جو قرآن پاک میں ذکر ہے, یہ گھڑیاں تو ہم لوگوں نے بنائی ہیں. آپ اس ٹائم کے مطابق چلے نا, تو یہ 60 سال جو ہماری زندگی کی جو ہماری گھڑیاں بتا رہی ہیں, آپ اس کو مائنس پلس کریں نا, آپ کی زندگی ایک لمحے کی بھی نہیں بنتی. یہ حقیقت ہے. خالی ہاتھ آئے ہیں, خالی ہاتھ جانا ہے. ہمارے ساتھ ہمارے وہ عمل جانے ہیں جو ہم نے اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے کرنے ہیں. تو خدا را اپنا قبلہ, آپ وکیل ہیں, اگر میں کوئی تلخ جملے بول دوں گا آپ اس کا غصہ اس خاتون اس بیٹی کے اوپر نکالیں گے. میں الفاظ کا چناؤ بہتر رکھ کر جو ہے نا آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. یار میری عمر 54 سال ہے, اگر آپ مجھ سے بڑے ہوں گے میں آپ کی بات سنوں گا اور آپ کی بات کو سمجھوں گا اور مان جاؤں گا, چونکہ آپ مجھ سے عمر میں بڑے ہیں. لیکن اگر آپ کی عمر میرے سے چھوٹی ہے, میں 70 کی پیدائش ہوں, تو پھر میں بڑا ہوں, تجربہ کار زیادہ ہوں. خدا را اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے جو ہے نا احکامات خدا بندی کے مطابق چلے. طاقت جو ہے یہ ہماری اللہ کی دی ہے اور وہ جب چاہے ہم سے چھین سکتا ہے. بیٹے اب آپ مجھے یہ بتائیں, اگر آپ کو آپ کے ہسبینڈ کے اندر خوف خدا آ جائے تو کیا آپ نے جو کیس وغیرہ کیا اسے واپس لے لیں گی؟ شاید بھائی آپ نے مجھے اپنی بیٹی کہا ہے, ٹھیک ہے, آپ جس بھی پلیٹ فارم پہ مجھے کہیں گے نا کہ عمیرہ آپ یہ کیس واپس لے لو اور چلے میں اپنی زندگی گزاروں, وہ اپنی زندگی گزاریں. جب تعلق ختم ہو گیا ہے تو ہو گیا ہے ختم. پھر مجھے ناجائز تنگ کر کے میرے بھائیوں پہ, شاید بھائی میرے بھائی دونوں ہارٹ پیشنٹ ہیں, ان کا یہ نہیں پتا, ان پہ بھی ایف آئی آر 2-3 ہیں. ناظرین آپ جو ہے نا حالات کی ستم ظریفی دیکھیں کہ میں 2 پروگرام کر رہا ہوں. دوسرا پروگرام یا آج جو ہونے لگا ہے, یہ پہلے جو میں نے کیا اس سے تھوڑا چینج ہے. چونکہ پہلے دن یہ آئی ہیں نا تو میں نے ان سے کوئی ایسی بات نہیں پوچھی. میں نے کہا آپ کا جو بھی موقع ہے آپ جو ہے کیمرہ آن ہو تو آپ دے دیجیے گا. آج میں نے ان سے ساری بات پوچھی ہے. بائی گاڈ مجھے ترس آ گیا. ان کی بوڑھی والدہ اور پتہ نہیں کس طرح میری دوسری منزل پر یہ سیڑھیاں چڑھ کے آئی ہیں. یار خدا را اگر میرے دل کے اندر خدا کا خوف ہے نا تو یقیناً میرے اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا مجھے معاف کر دیا ہوا ہے, اور اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض نہیں, اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہو چکے ہیں. یہ میرا ایمان ہے اور یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم خدا کے بارے میں ہمارے جو معاملات ہیں مجھ سے مثبت سوچیں. تو میری اداروں سے یہ اپیل ہے کہ خدا را عدلیہ ہماری جو ہے نا اگر ٹھیک ہوگی نا, جوڈیشری کا سسٹم اگر بہتر ہو جاتا ہے اور فیصلے شفاف اور جلدی سے ہو جاتے ہیں, تو آپ یقین کیجیے گا پوری دنیا میں پاکستان کے قانون کی تعریف بھی ہوگی. اور آپ دیکھیے گا یہ ہمارے کیوں حالات اس طرح کے ہو گئے ہیں.
یہ قانون جو ہے نا یہاں پہ کوئی نہیں رہ گیا ہوا. آپ یقین کریں یہ لاشوں کا قبرستان بن گیا ہوا ہے, چلتی پھرتی لاشیں ہیں ہم لوگ. ہمیں انصاف نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے. طاقتور جو ہے وہ جال پھاڑ کے نکل جاتا ہے, کمزور اس کے اندر پھنس جاتا ہے. تو خدا را اگر پروگرام آپ کو پسند آئے کمنٹ باکس میں کھل کر اپنی رائے سے جو ہے نا ہمیں آگاہ کیا کریں. اور آپ کو پتہ ہے کس طرح کے پروگرامز دونوں پارٹیاں دیکھتی ہیں, تو شاید کسی کا ضمیر یا جھنجھوڑا جائے اور اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح کر دے اور وہ جو ہے نا اپنا قبلہ درست کر کے جو ہے نا معاملات کو سیٹل ڈاؤن کرنے کی طرف آ جائے. پروگرام کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں. جی پاکستان زندہ باد.